Audio Jungle. Audio Jungle. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सैयद इनायतुल्लाह। प्रोग्राम गर्दिश में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम गर्दिश में पाक अमरीका ताल्लुकात पर तबादले ख्याल करेंगे। आज हमारे मेहमान है मिस मारूख खान। आप आला तालीम याफ्ता, पाक अमरीका ताल्लुकात के माहिर, तहक़ीक़ के शोबे से मुंसलिक और ISSI यानी इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडी इस्लामाबाद से वाबस्ता है। तो आइए हम मोहतरमा के साथ तबादले ख्याल का आगाज़ करते हैं। मैडम, पाक अमरीका ताल्लुकात के तारीख़ी तनाजुर में इस पर रोशनी डालीजिए। देखिए, पाकिस्तान और अमेरिका ताल्लुकात बहुत पीछे जाते हैं। अमेरिका उन पहले मुल्कों में से था जिन्होंने पाकिस्तान को एज एन इंडिपेंडेंट मुल्क रिकग्नाइज किया, उनके साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस का आगाज शुरू किया और वहाँ से फिर जो ताल्लुकात की शुरुआत हुई पाकिस्तान US रिलेशंस की, वो हुई। बीच में जैसे हमने हिस्ट्री में देखा है, ताल्लुकात कभी बहुत अच्छे भी रहे हैं दोस्तों की तरह, और बाज़ औकात बहुत सख्त भी रहे हैं आपस में। और ताल्लुकात ज़्यादातर आप ये कहेंगे कि 90% ऑफ द टाइम्स जो है किसी वजह के बिना पर हैं। यानी कुदरती नहीं है? कुदरती नहीं, मैं कहूँगी इनको ज़्यादा से ज़्यादा किसी वजूहात के बिना पर ही ताल्लुकात, यानी वक्ती ज़रूरत है, इन ताल्लुकात को बनाते हैं और मुतासिर करते हैं। बिल्कुल। इसी तरह हिस्ट्री में भी हम देखेंगे कि अमेरिका ने ताल्लुकात का इजहार किया, बहुत अच्छे रहे, बहुत बुरे रहे, फिर अच्छे हुए, बुरे रहे। अब तक ये एक सिलसिला बड़ा ही एक पैटर्न चलता रहा है दोनों के ताल्लुकात में। ठीक, ये पाक अमरीका ताल्लुकात में हमें क्या महसूस हो? ये दो दोस्तों की ताल्लुकात है या दो मजबूरों के ताल्लुकात है? जी, मैं मजबूर तो नहीं कहूँगी, दोस्त ही कहूँगी जिनको एक दूसरे की ज़रूरत भी है। ठीक, उस किस्म के दोस्त हैं जिनको एक दूसरे की ज़रूरत काफ़ी रही है और अभी भी है। तो ज़रूरत के बिना पर दोस्ती एक ही ऐसी है जो इन दोनों में हमेशा से जिनको जोड़ के रखा है। जब वो ज़रूरत अगर आप निकाल देंगे उस दोस्ती में से, तो फिर शायद ये दोस्ती भी उतनी ना रहे जितना हम कहते हैं अपनी बातों में। US वाले भी और हम भी के उतनी है। ठीक। पाक अमरीका ताल्लुकात में जी, अमरीका की जानिब से पाकिस्तान के कब और किन शक्लों में मदद हुई है जी? US ने हमेशा इकोनॉमिक एड हमें काफ़ी दी है। US एड एक ऐसा इदारा है जो चलता रहा है पाकिस्तान में, काफ़ी पॉवर्टी रिडन एरियाज में उन्होंने काफ़ी काम किया, सिंध में भी काम किया। इनके दायरे कार किया है जी? इनमें ये फंड्स प्रोवाइड करते हैं, प्रोग्राम्स प्रोवाइड करते हैं जो आपके पॉवर्टी रिडन एरियाज होते हैं, लाइक लोकल लोगों में जाकर वो अपने पाकिस्तान की हुकूमत के साथ और लोकल पाकिस्तानियों के साथ NGOs या मुख्तलिफ किस्म की ऑर्गेनाइजेशंस के साथ ताल्लुकात बढ़ा के, पार्टनरशिप्स करके गांव के लेवल पर, बड़े बेसिक लेवल पे जाके उनके साथ पानी के शोबे में उन्होंने काम किया हुआ है, हाइड्रो पे काम किया हुआ है, बिजली पर, एनर्जी पर, एजुकेशन के ऊपर बहुत काम किया उन्होंने, वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर, यानी खास दायरे कार तालीम और गुर्बत से निजात है। जी, ये पॉवर्टी एलिविएशन और एजुकेशन और एम्पावरमेंट, जेंडर वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर US एड का काफ़ी काम रहा है। इसके अलावा US ने हमें मिलिट्री हेल्प काफ़ी ज़्यादा की है। पाकिस्तान का हार्डवेयर अगर आप अंदाज़ा लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा US से ही लिया गया है जी। तो मदद काफ़ी की है, पर वो ये पहली वाली बात पर आ जाती है कि ज़रूरत के बिना पर मदद हुई है। ठीक, अगर आप इतिहास उठा के देखें पाकिस्तान US का, तो जब जब US ने पाकिस्तान को कुछ दिया है, वो किसी एक इवेंट पर, किसी एक वजह के ऊपर पाकिस्तान को प्रोवाइड की है। पर इकोनॉमिक एड तो चलती रही है, पिछले कुछ अर्से में कट भी हुई है, पर वो एक है जो मुसलसल चल रहा है। ठीक है जी। अभी मौजूदा हालात में जी, पाक अमरीका ताल्लुकात में इम्कानात किन शक्लों में मौजूद है और मुश्किलात या खदशात किन शक्लों में मौजूद है? देखिए, मौजूदा हालात में पाकिस्तान और US के पास एक, आप जिसको कहेंगे, अपॉर्चुनिटीज़ हैं जी काम करने के लिए। हमारे पास काफ़ी ऐसे चीज़ें हैं जिस पे हम काम करके इनको बेहतर कर सकते हैं। इन ताल्लुकात को हम बेहतर कर सकते हैं। ठीक, तो उसमें ये कि उन अपॉर्चुनिटीज़ को आप रिकग्नाइज करें क्या है। जैसे अब बातों हम सुनते हैं जो US से एक रेटरिक आ रहा है कि अफगानिस्तान पे आप हमारी मदद करें, तो हम ताल्लुकात जो है, जो हमारे एक मिलिट्री और इकोनॉमिक है, उससे बढ़ा के हम उसको ट्रेड पे भी लेकर जाएंगे, एनर्जी वाले ऑप्शन पे भी आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पर भी आएंगे।
تو یہ ہے کہ پاکستان یو ایس کو ہر وقت میں ایک ایسا موقع ضرور دیا گیا ہے جس میں آپ تعلقات بڑھائیں. اب اس موقع کا فائدہ کس طرح اٹھایا جا سکتا ہے وہ ایک ایسا سوال ہے جس پہ پاکستان کو بھی غور کرنا چاہیے. اور پاکستان نے ابھی تک جو ممکنہ امکانات ہے یا مواقع اسے سے فائدہ اٹھانے میں کامیاب ہوا ہے؟ میں کہوں گی کہ پوری طرح کامیاب نہیں. جی پاکستان نے فائدے اٹھائے بھی ہیں تو بڑے ہی لمیٹڈ. اگر فیصدوں میں ہم بیان کریں تو کتنے فیصد کامیاب ہو گئے؟ میں کہوں گی فیصد میں تو نہیں میں اس کو کہوں گی پر میں آپ کو کہوں گی کہ انہوں نے سیکٹر وائز کامیابی لی. جیسے ملٹری ہماری بہت اسٹرانگ ہوگی پر ہماری اکانومی اتنی اسٹرانگ نہیں رہی. تو اس حساب سے پاکستان نے ملٹری والے ایسپیکٹ میں بہت فائدہ اٹھایا پر اکانومی کے ایسپیکٹ پہ اتنا فائدہ نہیں اٹھایا, ٹریڈ پہ اتنا فائدہ نہیں اٹھایا. اور جیسے اسکالرشپس وغیرہ ہیں آلدو فل برائٹ ہیں ہمارے پاس اور یو ایس ریلیٹڈ اسکالرشپس ہیں پر اگر آپ باقی دنیا سے ان کا ایک کمپیریزن کریں تو پاکستان نے اس قدر فائدہ نہیں اٹھایا. ہمارا ڈائسپورا جو ہے یو ایس میں ہم نے اس سے بھی کبھی اس قسم کا فائدہ نہیں اٹھایا کہ ہم اپنا امیج ایک اچھا بنا سکیں یو ایس. تو اٹھایا بھی ہے پر کم اٹھایا ہے. مشکلات کیا ہے جی؟ یہ تو مواقع ہے. دیکھیے پاک امریکہ تعلقات میں مشکلات کن شکلوں میں موجود ہیں؟ مشکلات اور مواقع ایک ہی ہیں. اب مشکل بھی افغانستان ہے اور موقع بھی افغانستان ہے. اگر آپ کام کر لیں گے وہ آپ کے لیے ایک موقع بن جائے گا اور نہیں کریں گے وہ آپ کے لیے مشکل. اور افغانستان ہی بیسٹ ہے اس سلسلے میں. ابھی کے اگر آپ ریلیشنز دیکھیں, میں پچھلی بات نہیں کروں گی, آنے والے کا تو اتنا کچھ کہہ نہیں سکتے, پر کرنٹلی افغانستان جو ہے تھرسٹ ہے پاکستانی. آپ ابھی پرائم منسٹر کی جو وزٹ بھی تھی اس میں بھی اگر آپ یو ایس کی سارے ڈاکیومنٹس یا ان کا میڈیا کو اٹھا کے دیکھیں تو سب سے زیادہ بات کی گئی وہ افغانستان کہ پاکستان یو ایس کو کس طرح ہیلپ کرے گا افغانستان سے نکلنے میں اور افغانستان میں ایک پیس مینٹین کرنے. تو ابھی جو مشکل ہے وہ بھی افغانستان ہے اور جو موقع ہے ہمارے پاس وہ بھی افغانستان ہے. ٹھیک ہے جی. صدر ٹرمپ نے جی پاکستان کو کشمیر کے اوپر ثالثی کی پیشکش کی ہے. وہ اس سلسلے میں مخلص ہے یا سنجیدہ ہے, اور کیا وہ بھارت کو مسئلہ کشمیر حل کرنے پر آمادہ کر سکے گا؟ سنجیدہ ہو سکتے ہیں, کیونکہ ٹرمپ نے اپنی کیمپین بھی جب کر رہے تھے پریزیڈنٹ شپ کے لیے تو اس میں بھی انہوں نے کافی دفعہ تو نہیں, ایک دو دفعہ اس ایشو کو بات کی تھی. اور ابھی بھی کیونکہ ان کا آف دا کف ریمارک تھا, ان کو کہا نہیں گیا تھا اس پہ بات. انہوں نے خود ایک اپنی ذاتی ذمہ داری آپ کہنے سمجھا کہ اس پہ بات کی جائے, پر انڈیا میں اس کا ریئیکشن کافی سخت آیا ہے. انہوں نے اس چیز کو بالکل پسند نہیں کی کیونکہ وہ ہمیشہ سے اس کو ایک بائی لیٹرل ڈسپیوٹ کے طور پہ کہہ رہے تھے. اور دوسری بات یہ کہ اگر پریزیڈنٹ ہم چاہ بھی رہے ہوں اس مسئلے کو سالو کرنا, ان کی جس قسم کے ٹریڈ تعلقات ہیں اور ملٹری تعلقات, اکنامک تعلقات ہیں انڈیا کے ساتھ, انڈیا کا ایک بہت بڑا انفلوئنس ہے. وہ انڈیا کو ناراض کر کے کشمیر کا کوئی مسئلہ حل نہیں کر سکے. وہ چاہیں گے کہ پوری دنیا کو لے کر یا پوری انٹرنیشنل کمیونٹی کو لے کر یا تو اس پہ چلیں. اکیلے انڈیا کو وہ پاکستان کے لیے ناراض کبھی نہیں کریں گے اس مسئلے کے. ٹھیک ہے. اب اس وقت جی امریکی قیادت ٹرمپ کے ہاتھوں میں ہے, پاکستان کی قیادت عمران خان کے ہاتھوں میں ہے. دونوں ماشاءاللہ نڈر اور بے باک ہے, صاف بات کرتے ہیں صاف. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ دونوں ممالک کے تعلقات کو امکانات کے قریب کر دے گا یا مشکلات کی طرف لے جائے گا؟ دیکھیں ابھی تو حالات تو اسی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ بہتری. ٹھیک. کیونکہ پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ آپ کی پوری سرکار, آپ کا پورا ملک جو ہے وہ ایک پیج کے اوپر ہے کہ آپ حالات بہتر کریں. مشکلات آئیں گی, آپ اس مشکلات کا سامنا کریں, ان سے بھاگیں نہیں, اور جس قسم کی بھی ہے اس کو لے کر سارے ساتھ لے کر ساری پولیٹیکل پارٹیز اور آپ کی سول ملٹری لیڈرشپ جو ہے اس کو لے کر اس کا حل نکالیں. تو مشکلات آئیں گی, ڈیفینیٹلی آئیں گی, بٹ ان سے آگے بڑھنا ہی سب سے بڑا چیلنج پاکستان. ٹھیک ہے. ہم چین اور امریکہ کے درمیان ایک متوازن تعلقات اگر نبھانا چاہے تو اس کو کوئی خطوط واضح ہے, نقش و نگار اس کے واضح ہے؟ نہیں, میرے خیال سے پاکستان نے ابھی تک تو بڑے اچھے تعلقات مینٹین کیے ہیں دونوں انڈیپینڈنٹلی چائنا کے ساتھ بھی اور انڈیپینڈنٹلی یو ایس کے ساتھ بھی. ابھی تک تو ان میں کوئی ایسا تنازع پیش نہیں آیا ہے, اور میرا نہیں خیال آئے گا بھی, کیونکہ یو ایس بھی سمجھتا ہے کہ پاکستان ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری ہے, اس کے اپنے ڈپلومیٹک تعلقات ہیں ہر ملک کے. چائنا نے کبھی ہمیں ڈکٹیٹ نہیں کیا کہ یو ایس کے ساتھ کیسے تعلقات رکھیں. یو ایس آن اینڈ آف کہتا ہے تو اس نے کبھی ڈکٹیٹ نہیں کیا. ہمارا سیپیک ہے چائنا کے ساتھ اور اتنے اچھے ٹریڈ ریلیشنز ہیں چائنا کے ساتھ. یو ایس کے ساتھ ہمارے ٹریڈ ریلیشنز بہت اچھے ہیں. تو ان دونوں جو تعلقات ہیں انہوں نے کبھی ایک دوسرے کے اوپر بھاری نہیں کیا ایک دوسرے. ٹھیک ہے جی.
اور یہ پاکستان کی جیت رہی ہے کہ اس نے برابری رکھی ہے ٹھیک ہے ان جی، دونوں ملکوں کے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی، اللہ جزائے خیر دے دے، اللہ کامیابی عطا فرمائے، آپ نے ٹائم دیا ہے، ہم شکر گزار ہیں جی. السلام علیکم. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اپنے میزبان سید عنایت اللہ کو اجازت دیجیے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. والسلام جی. Audio Jungle. Audio Jungle.